فرمائیں، ذرا محبت کے ساتھ ہاتھوں کو اٹھا کر بول دیجیے سبحان اللہ، اور صاحب تھوڑی سی آواز بڑھا دیجیے واپسی کی، میں مطلب پیش کر رہا ہوں میرا فرمائیں، ذرا ایک مرتبہ اور محبت سے بولیے یا حسین۔ ہر مرد مجاہد کا، ہر مرد مجاہد کا، ہر مرد مجاہد کا سامان حسینی ہے، ہر مرد مجاہد کا سامان حسینی ہے، اللہ کے بندے کی پہچان حسینی ہے، حسینی زندہ باد، مضبوطی کے ساتھ بولیے سبحان اللہ، اور محبت سے بولیے یا رسول اللہ، کہ ہر مرد مجاہد کا سامان حسینی ہے، اللہ کے بندے کی پہچان حسینی ہے، حسینی زندہ باد، حسینی زندہ باد۔ اور یہاں سے ایک بہت بڑا شعر پڑھ رہا ہوں میں، ذرا محبت سے بولیے یا حسین، کہ جب دین پر آئے، جب دین پر آئے سر اپنا بتا دینا، جب دین پر آئے سر اپنا بتا دینا، میری بلی سنی کر گے حسینی زندہ۔
नाम के माध्यम से विजय मोहन को सकते हैं, उनके नाम पर अपने हाथ को उठा सकते हैं, उठा सकते हैं तो पूरा मजाक अपने हाथ में उठा लीजिए, उठा लीजिए पूरा मजाक लहरा